الله من قرأ الصلوات. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين الملقب بطه وياسين محبوب رب المغربين والمشرقين جد الحسن والحسين النبي الأمي المكي المدني القرشي الهاشمي وابتهي التهامي معلن الحق بالحق أبي القاسم وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصبي حقوقهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فاطمة أم أبيها حاضرین گرامی یہ ہماری انتہائی خوش نصیبی ہے کہ آپ جیسے صاحبان ولا صاحبان علم و فہم و شعور و ادراک کے درمیان اور بالخصوص ایسے مجمع میں کہ جہاں علماء کرام ذوی الاحترام تشریف فرما ہوں اور صاحبان علم و ادب کے ہجوم میں گفتگو کرنا یہ خوش نصیبی نہیں تو اور کیا ہے. اور مزید خوشی اس بات کی ہے کہ خصوصی طور پہ قبلہ و کعبہ تشریف فرما ہے تو ان کے سامنے جو میں جسارت اور لب کشائی کروں گا تو اگر کوئی بات کسی لائق ہوگی تو تائید ہو جائے گی اور اگر کہیں پہ کوئی لغزش ہوگی تو اصلاح بھی ہو جائے گی. لیکن عزیزو تھوڑا سا احساس بس ہمیں اس بات کا ہے کہ جو میرے پاس پوسٹر آیا تھا اس میں اختتام پروگرام کا جو وقت لکھا ہوا تھا 11 بجے اور مجھ سے جو روبرو گفتگو ہوئی تھی تو یہ کہ آپ کو 1 گھنٹے سے زیادہ شاید وقت گفتگو کا نہ مل پائے تو اس سے میں نے محسوس کیا کہ 1 گھنٹہ گفتگو یعنی مجھے کرنی ہوگی اور پوسٹر میں تھا کہ 11 بجے پروگرام ختم کر دیا جائے گا. تو اب میں یہ کنفیوز ہوں کہ 1 گھنٹہ گفتگو کی جائے یا 11 بجے ختم کر دی جائے. یا یہ کہ دونوں کے
یعنی جیسے کہ ابھی نایاب ہلوری صاحب بین الحرمین، تو بین الحرمین کا مطلب سمجھے، حرمین تثنیہ ہے یعنی دو حرم کے بیچ، تو یا تو مجھے بھی جیسے بین الحرمین کے تصور سے کلام پڑھ رہے تھے تو بین الوقتین رکھ کے سامنے مجھے گفتگو کرنی، ایک صلوات پڑھیے مر محمد رہا. اور عزیزو ایک اور چیز عرض کرتا چلوں اور بس اس کے بعد گفتگو شروع کر دوں گا کہ میں گھڑی لے کے نہیں آیا، اس لیے کہ ہر جگہ مسجد میں امام باڑے میں گھڑیاں ہوتی ہیں اور ماشاءاللہ یہاں بھی ہے اور یہاں بھی ہے، لیکن وہ گھڑی بھی میرا ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. اس نے کہا کہ مولانا اگر آپ اس گھڑی پہ اعتبار کریں گے تو آج سمجھ لیجئے کہ آپ کی گھڑی گھڑی کی خیر نہیں ہے. تو اب مسئلہ ایک یہ بھی درپیش ہے، تو میں نے سوچا کہ چلیے جانے دیجئے، نہ دیوار گھڑی نہ ہاتھ گھڑی. ارے بھائی گھڑی وہ دیکھتا ہے جس کے پاس ایک گھڑی ہو، لیکن جہاں الحمدللہ صاحبان ایمان کے کھلے ہوئے چہرے سب کے سب گھڑیوں کا کام کر رہے ہوں وہاں ٹائم دیکھنے کی ضرورت ہی کیا ہے. اس لیے کہ دیکھیں چہرہ خود بتانے لگتا ہے کہ کیا بج رہا ہے. یہی سے بھی شروع ہو سکتی ہے اور ہو گئی شروع، لیکن میری آپ کی جو یہ ملاقات ہے، پہلی تو چاہتا ہوں کہ ذرا سا اس میں بھی نہیں یادداشت چھوڑنے کے لائق نہیں ہوں، آپ حضرات کی سماعتیں یاد رکھ کے یہاں سے جاؤں اس انداز سے. اور میں نے آج کی اس محفل کی مناسبت کو سامنے رکھتے ہوئے، اگرچہ تاخیر سے یہ جشن ہو رہا ہے، لیکن 20 جمادی الثانی ولادت صدیقہ طاہرہ ہی کی مناسبت سے یہ جشن منعقد کیا گیا ہے. اس لیے سب سے پہلے تو آپ تمام موالیہ نے صدیقہ طاہرہ سلام اللہ علیہ کو میری جانب سے بہت بہت مبارکباد عرض. عزیزو میں نے شان صدیقہ طاہرہ پر صاحبان علم کے درمیان گفتگو کرنے کے لیے ختمی مرتبت کی جس عظیم الشان حدیث مبارکہ کو عنوان کلام کے طور پر آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کی، بہت واضح صاحبان علم ہیں، ہزاروں بار کی سنی ہوگی یہ حدیث مبارکہ کہ نبی کریم نے اپنی لخت جگر اور قرآن کے لیے کہا کہ فاطمتو ام ابیہا، یعنی فاطمہ اپنے باپ کی، پورا مجمع بولا، فاطمہ اپنے باپ کی ام ہے، لیکن میں وہ نہیں بولوں گا. اب یہیں سے گفتگو تھوڑی سی آگے بڑھاؤں گا، آپ لوگوں نے بول کے مجھے بھی بلوانا چاہا ہے شاید. عزیزو ایک چیز عرض کروں آپ کی خدمت میں کہ ہم قرآن مجید کی آیتوں کے الفاظ یا احادیث معصومین کے گراں قدر الفاظ کے معنی سطحی ڈکشنری سے اگر حل کرنا چاہیں گے تو کبھی ان کی معنی کی گہرائی اور گہرائی تک نہیں پہنچ سکتے. اس میں روکوں گا، اگرچہ یہ احساس ہے کہ شاید گفتگو ابتدائی خشک ہو جائے، لیکن کھیت کی زمین
خشک ہونے کے بعد ہی جب تری پہنچائی جاتی ہے تو قوت نمو بہترین ہوتی ہے. عزیزو یہ حدیث سب کی سنی ہوئی ہے, فاطمہ تو ام ابیہا یعنی فاطمہ اپنے باپ کی ام ہے, میں ماں نہیں کہوں گا اس لیے کہ میں اس معنی کو میں ایکسیپٹ کرتا ہی نہیں ہوں, اس لیے کہ آپ غور فرمائیں اور اگر اچھی لگ جائے تو دعائیں, داد نہیں دعائیں دیجئے گا, اس لیے کہ مدح اہل بیت میں جب کوئی اچھی بات کہی جاتی ہے چاہے نثر میں ہو چاہے نظم میں ہو تو مدح اہل بیت سن کے واہ کہنا یہ تو پاکیزہ لہو کی مجبوری ہے. تو جو چیز آٹومیٹک بنا مطالبے کے یقین ہے کہ ملنا ہی ہے اس کے لیے مطالبہ کیا کرنا, اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ داد نہیں, اگر کوئی بات اچھی لگ جائے تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور شاید اپنے بزرگوں کے لیے کسر شان نہ ہو جائے اس لیے اپنے چھوٹے بھائیوں کے لیے عرض کرنا چاہوں گا کہ فاطمت ام ابیہا, فاطمہ اپنے باپ کی ام ہے, ام ماں نہیں کہوں گا ابھی اس لیے کہ اس کے لفظ ام کے ایک معنی نہیں ہیں. جس طریقے سے جب ہم یہ حدیث پیغمبر پڑھتے ہیں کہ نبی کریم نے میدان غدیر میں مولا علی کو اٹھا کے اعلان کیا من کنت مولا ہو فہذا علی, جس کا میں مولا اس کے علی, تو حدیث میں بھی لفظ مولا آیا ہے, ہم بھی ترجمے میں لفظ مولا بول رہے ہیں. کیا بات ہے, ارے واہ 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 واہ, نئی چیز ہے. تو مولا کے معنی ہمارے ذہن میں کیا ہیں, علماء کرام تشریف فرمائیں, 18 معنی لغت میں مولا کے ہیں. اور بعض ہمارے برادران دوسرے معنی لیتے ہیں, بھائی پڑوسی اور معنی میں تو غلام بھی ہے وغیرہ وغیرہ, لیکن ہم کوئی معنی مراد نہیں لیتے, لفظ مولا کے معنی ہم کیا لیتے ہیں, جانشین, اولا بالتصرف, حاکم. تو سارے 17 معنی کیوں چھوڑ دیے؟ تو آپ یہی کہیں گے کہ کلام کس کا ہے, کس موقع پر ہے, کس کے لیے ہے, اس کے اعتبار سے کون سا معنی اور مطلب چسپا ہوگا وہ لیا جائے گا. اسی اعتبار سے لفظ ام کے معنی بھی ایک نہیں ہے, یہ تو سطحی معنی ہے, ام یعنی ماں, سب بول لیتے ہیں لفظ ام, ام کے معنی ماں, لیکن کیا صرف لفظ ام کے معنی ماں ہی ہیں یا ماں بھی ہیں؟ ماں ہی معنی ہیں یا ماں بھی معنی ہیں؟ عزیزو شاید کوئی چھوٹے بھائیوں کے لیے بات عرض کر سکوں, ام کے معنی ماں بھی ہے, تربیت و پرورش کرنے والے کے بھی ہیں ام کے معنی, ام اس کو بھی کہتے ہیں کہ جس سے اس کی تمام متعلق چیزیں جس سے مربوط کر دی جائیں اس مرکزی ذات کو بھی ام کہتے ہیں. ام کے معنی اصل و اساس کے بھی ہیں, ام کے معنی بنیاد کے بھی ہیں, ام کے معنی مرکز و محور کے بھی ہیں, ام کے معنی خزینے کے بھی ہیں. شاید ہو سکتا ہے کہ کوئی سوچ رہا ہو جو مولانا بیان کر رہے ہیں, نہیں, آئیے وہ معنی ام کے جسے قرآن نے بیان کیا ہے وہ سن لیجئے آپ خالی.
اس لیے کہ وقت میں تو اتنی گنجائش نہیں ہے کہ بہت سیر حاصل گفتگو ہو سکے، لیکن اب بات لفظ ام سے شروع ہوئی ہے تو کم سے کم اس پہ تھوڑی سی آپ کی توجہ چاہوں گا، اس کے بعد پھر جیسی آپ کی توجہات ہوں گی اس اعتبار سے گفتگو آگے بڑھے گی اور اختتام پذیر ہوگی. ام کے معنی جو قرآن نے بیان کیے، ایک معنی تو وہی عمومی ہے، ام یعنی ماں، اور ماں کے معنی میں بھی لفظ ام قرآن مجید میں آیا ہے. سورہ قصص قرآن مجید کا 28واں سورہ، اس میں پروردگار عالم نے اعلان کیا لفظ ام کو ماں کے معنی میں استعمال کیا، اور اس نے اعلان کیا وأوحینا الی ام موسیٰ ان ارضعیہ، کہ ہم نے مادر موسیٰ پر، یعنی موسیٰ کی حقیقی ماں والدہ پر ہم نے وحی کی کہ تم اس کی رضاعت کرو. فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ، اور اگر آپ کو ان کے اوپر کچھ ڈر لاحق ہو تو تنور میں ڈال دینا. وَلَا تَخَافِ وَلَا تَحْزَنِ، اور تم حزن و ملال مت کرنا، خوف زدہ مت ہونا. اِنَّا رَادُّوهُ إِلَيْكَ، میں اس موسیٰ کو تمہارے بیٹے کو تمہاری طرف پھر پلٹاؤں گا، اللہ کا وعدہ ہے. وَجَعَلُوهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ، اور ہم ان کو رسول بنائیں گے. تو یہاں پہ اوحینا الی ام موسیٰ، موسیٰ کی والدہ پر ہم نے وحی کی، تو یہاں ام کے معنی ماں کے ہیں. لیکن جب آیت میں نے کوٹ کی ہے تو بات بھی جملہ بھی سنتے جائیے. اللہ نے کہا تھا ڈرنا مت، حزن مت کرنا، لیکن اگر خوف دامنگیر ہو تو تم تنور میں ڈال دینا. چنانچہ پورے واقعات آپ کے پیش نظر ہیں کہ فرعون نے کیا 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 اور کتنے مارے گئے اور کیسے جناب موسیٰ بچے. جب انہیں خوف دامنگیر ہوا تو جناب موسیٰ کو مادر موسیٰ نے تنور میں ڈال دیا. کنیز کو علم نہیں تھا، اس نے روشن کر دیا، اور جب انہوں نے یہ دیکھا کہ تنور روشن ہوا تو دو ہتھا، ہائے میرا لال، ہائے میرا بیٹا، یعنی ممتا کے تقاضے کے مطابق انہوں نے دو ہتھا ماتم کیا، جسے کہا جائے. اور موسیٰ کو تنور سے نکالا تو بالکل ویسے ہی پایا، لیکن سینے پہ ہاتھ کیوں مارا کہ اگر میرا لال جل گیا ہوتا تو کیا ہوتا. موسیٰ زندہ ہیں، اور اس کے بعد بھی مادر موسیٰ اپنے بیٹے پر صرف خوف شہادت و تصور شہادت سے گریا کر رہی ہیں، لیکن اللہ رے مشیت کردگار، نارے نمرودی میں ابراہیم گئے نہ جلے، تنور میں موسیٰ رہے اور نہ جلے. اس کو ہم نے مشیت پروردگار کیوں کہا؟ اس لیے کہ جو کام نیچر اور فطرت کے خلاف ہو اسے مشیت پروردگار کہتے ہیں. بھئی آگ کا نیچر اور فطرت ہے جلا دینا، لیکن اگر ابراہیم اور موسیٰ کو آگ نہیں جلا رہی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خلاف فطرت اور خلاف نیچر کام ہو رہا ہے. خلاف نیچر کام اسی لیے ہو رہا ہے کہ اللہ کی مشیت یہی ہے. اب کہیے تو آپ کے حوالے جملہ کہوں، اب حیرت نہ کرنا، آگ کے ماتم کرتے ہوئے عزادار اگر نظر آئے اور یا حسین کا نعرہ لگاتے ہوئے گزر جائے اور نہ جلے، تو سمجھ لینا کہ آگ خلاف نیچر ٹھنڈی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بھی مشیت کردگار ہے. یا یہ مانو کہ یہ آگ کا ماتم عین مطابق مشیت پرور
ایک بار ذرا جاگتے ہوئی صلوات پڑھیں بر محمد وآل محمد. خیر جانے دیں، درمیان کی کڑیاں چھوڑتے ہوئے تیزی سے آگے بڑھیں، ورنہ گفتگو کہیں زیادہ نہ ہو جائے. تو ام کے معنی ماں کے بھی ہیں، قرآن میں بھی آیا ہے، لیکن عزیزو ام کے معنی اصل کے بھی ہیں. قرآن مجید میں سورہ آل عمران تیسرا سورہ، اس میں پروردگار عالم نے اعلان کیا کہ ہو الذی انزل علیک الکتاب منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب واخر متشابہات فاما الذین فی قلوبہم زیغ فیتبعون ما تشابہ منہ ابتغاء الفطرۃ وابتغاء تاویلہ وما یعلم تاویلہ الا اللہ والراسخون فی العلم. ہمیں پوری آیت سے بحث نہیں، میں نے کیا کہا، بہت تیزی سے کاٹ چھانٹ کرتے ہوئے تیزی کے ساتھ آگے بڑھنا ہے. تو اس آیت میں پروردگار عالم نے کیا کہا کہ ہو الذی انزل علیک الکتاب، وہ خدا وہی ہے کہ جس نے اے رسول تمہارے اوپر کتاب یعنی قرآن نازل کیا. من ہو آیات محکمات، اس قرآن مجید میں کچھ آیتیں وہ ہیں کہ جو محکم ہیں. ہن ام الکتاب، اور یہی محکم آیتیں، کچھ جو محکم آیتیں ہیں، یہی محکم آیتیں کتاب کی ام ہیں. یہی محکم آیتیں کتاب کی ام ہیں، ام الکتاب ہیں. اس کا مطلب کیا ہوا؟ یعنی یہی محکم آیتیں اصل کتاب ہیں. وآخر متشابہات، اور دوسری آیتیں یہ متشابہ آیتیں ہیں. تو اصل قرآن، بنیاد قرآن، اساس قرآن کون سی آیتیں ہیں؟ محکم آیتیں ہیں. تو یہاں پہ ام الکتاب، کتاب کی ام، یعنی کتاب کی اصل و اساس محکم آیتوں کو قرار دیا گیا. تو اصل و اساس کے معنی کہاں سے لیے آپ نے؟ لفظ ام سے، کہ یہ محکم آیتیں ام الکتاب ہیں، کتاب کی ام ہیں. تو یہاں پر لفظ ام کا استعمال اصل و اساس کے معنی میں ہوا. اور پھر آئیے، ام کے معنی مرکزیت کے بھی ہیں. قرآن مجید کے سورہ انعام چھٹے سورہ میں پروردگار عالم نے اعلان کیا کہ ھذا کتاب انزلناہ مبارک مصدق الذی بین یدی ولتنذر ام القرآن. پھر یہاں لفظ ام آیا کہ یہ وہ کتاب ہے کہ جس کو میں نے نازل کیا ہے، یہ مبارک بھی ہے، تصدیق کرنے والی بھی کتاب ہے. اور ہم نے یہ کیوں نازل کی؟ نبی سے اللہ کہہ رہا ہے لتنذر ام القرآن، اے رسول تاکہ تم اس کتاب کے ذریعے ڈراؤ. کس کو ڈراؤ؟ ام القرآن، قرآن کے، بستی کے، گاؤں کے ام کو ڈراؤ، ماں کو ڈراؤ. کیا یہ ترجمہ ہوگا؟ ام القرآن کے کیا معنی؟ تمام صاحبان علم تشریف فرماؤ، سبھی ماشاءاللہ اہل علم ہیں. ام القرآن مکے کو کہتے ہیں. مکے کو ام القرآن کیوں کہا جاتا ہے؟ اس لیے کہ سرزمین مکہ سے ہی اس روح زمین کے بچھانے کا سلسلہ شروع کیا گیا، اور قلب زمین اور پوری روح زمین کی مرکزی جگہ، سینٹر پوائنٹ کا نام مکہ ہے. تمام بستیوں کا سینٹر پوائنٹ مکہ ہے، اس لیے مکے کو ام القرآن کہا گیا. اب ومن حولہا، باتیں اور بڑھ جائیں گی، اور جو ان کے اطراف ہیں ان کو آپ ڈرائیے. تو مکے کو سینٹر پوائنٹ کی بنیاد پر ام القرآن کہا گیا. اور عزیزان گرامی، تو یہاں مطلب یہ سمجھ میں آیا کہ ام کے معنی مرکزیت کے بھی ہیں. اور پھر ایک مقام پر پروردگار عالم نے سورہ رعد میں اعلان کیا
13वां سورہ کہ یمح اللہ ما یشاء ویثبت وعندہ ام الکتاب. پروردگار کہتا ہے کہ اللہ جو چاہتا ہے مٹا دیتا ہے, جس چیز کو چاہتا ہے قائم و ثابت رکھتا ہے. وعندہ, اور اس کے پاس ام الکتاب ہے. مفسرین نے لکھا کہ یہاں کتاب کی ام الکتاب سے مراد لوہے محفوظ ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ لفظ ام کا استعمال پروردگار عالم نے خالی قرآن کی میننگ بیان کر رہا ہوں اور ساری آیتیں چھوڑ دی ورنہ گفتگو بڑی طولانی ہو جائے گی. تو یہاں پر لفظ ام کے معنی قرآن مجید نے لوہے محفوظ بیان کیے. لوہے محفوظ کسے کہتے ہیں؟ ایک نورانی تختی اور پلیٹ, جیسے کمپیوٹر کی آپ ہارڈ ڈسک کا یہ مائکرو چپ کہہ لیجئے, الیکٹرانک, یہ کوئی مادی نہیں ہے پلیٹ. تو ایک نورانی تختی جس میں علم ما کان و ما یکون, یہ شاید گاڑھے الفاظ ہو گئے چھوٹے بھائیوں کے لیے, وہ نورانی تختی کہ جس میں پہلے کے سارے علوم, موجودہ زمانے کے سارے علوم اور آئندہ آنے والے تمام علوم و واقعات و حوادث کا تذکرہ جس میں موجود ہو, اس خزینہ علم, منبع علم, مدرک علم کو لوہے محفوظ کہتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ لفظ علم پروردگار عالم نے لوہے محفوظ کے لیے استعمال کر کے بتا دیا کہ ام مصدر و مرکز و منبع کے معنی میں لوہے محفوظ کے معنی میں بھی اسی لیے استعمال ہوتا ہے. اب عزیزو, جب یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی تو میں دو جملے کہنا چاہوں گا کہ مجھے یہ بتائیں کہ اگر نبی کریم خاتم الانبیاء صاحب وحی, صاحب عصمت جس کی زبان پر وما ینطقوں کا پہرا لگا ہوا ہے, اگر وہ ایک بیٹی کے لیے کہتا ہے کہ اپنے باپ کی ماں ہے, تو یہ کون سی فضیلت ظاہر ہو رہی ہے؟ اس میں کون سی عظمت ظاہر ہو رہی ہے کہ باپ اپنی بیٹی کو کہے کہ یہ باپ کی ماں ہے؟ اس میں کون سی عظمت ظاہر ہو رہی ہے ہمارے سامنے؟ اگر قرآن مجید کی یہ آیات بھی ہو کہ جس میں لفظ ام کا استعمال مرکز کے لیے بھی آیا, اصل و اساس کے لیے بھی آیا, محوریت کے لیے بھی آیا, بنیاد کے لیے بھی آیا, جس میں منبع و مصدر کے لیے بھی آیا, تو ہمارے لیے صدیقہ کی عظمت و جلالت کو سمجھنا آسان ہو جائے گا. اور شاید اسی لیے چونکہ پروردگار عالم اصل رسالت و مرکز رسالت صدیقہ کو قرار دینا چاہتا تھا, شاید اس نے اسی لیے حدیث قدسی میں اعلان کیا جو شاید زیادہ تر چھوٹے بھائیوں کو ادھوری حدیث قدسی یاد ہوگی, کہ پروردگار عالم نے نبی کریم کو خطاب کر کے کہا کہ لولا کا لما خلقت الافلاک, اے میرے رسول اگر تم نہ ہوتے تو میں افلاک کو خلق نہ کرتا. یعنی افلاک کی خلقت تمہارے وجود کی مرہون منت ہے, تمہاری بنیاد پر میں نے افلاک کو خلق کیا ہے. لیکن بات یہاں رکتی نہیں ہے, اس کے آگے بڑھ کر پروردگار عالم نے اور کہا کہ لولا علی لما خلقتم, اور اگر علی نہ ہوتے تو اے رسول ہم تم کو بھی خلق نہ کرتے. بات یہاں بھی نہیں تمام ہوئی, اس نے آگے بڑھ کر کہا کہ لولا فاطمہ لما خلقتم, اگر فاطمہ نہ ہوتی تو تم دونوں کو خلق نہ کرتے. یعنی وجود کائنات کا سبب رسول ہے, اور رسول کی خلقت علی کی وجہ سے ہے, اور ان کی خلقت کا سبب صدیقہ طاہرہ فاطمہ زہرا سلام. مجھے معلوم ہے کہ محفل کے بعد ہی چالو ہے, لیکن اتنا یقین رکھیں کہ انشاءاللہ
12 نہیں بجنے دیں گے. اب یہ آپ سمجھیے, یہ چھوڑ دیا آپ کی سمجھ میں, صلوات پڑھیے بر محمد عالم. بس بہت مختصر لفظوں میں تھوڑی دیر, اس لیے کہ نہ اتنی گفتگو طولانی ہو کہ بار سماعت بن جائے, اور نہ اتنی مختصر ہو کہ پھر حق کے محفل ہی نہ ادا ہو پائے. اس لیے درمیانی راہ لے کر بس ذرا دیر گفتگو آپ کی خدمت میں اور کرنی ہے اور ختم دعا. یہ ہے عزیز و شان صدیقہ طاہرہ کہ جو مرکز رسالت ہیں, اصل و اساس رسالت ہیں. ان کلمات پہ زیادہ گفتگو کرنے کا موقع نہیں رہا, بس میں اتنا کہوں گا کہ اگر آپ کو شان صدیقہ طاہرہ سمجھنی ہے تو پہلے ہمیں شان رسالت سمجھنی پڑے گی. جب شان رسالت سمجھ میں آ جائے گی تب کہیں عظمت صدیقہ طاہرہ کا دمکتا ہوا آفتاب ہمارے ذہنوں میں روشن ہو سکے گا. یہ رسول کون جس کے قلب پر پروردگار عالم نے معجزہ بنا کر اپنا قرآن نازل کیا, یہ کہہ دینا آسان ہے. اس میں بھی آپ عظمت رسالت کا رخ دیکھیں. اللہ نے قرآن کے علاوہ اور کتابیں بھی نازل کی ہیں, توریت, زبور, انجیل اور نبیوں کو اس نے دیا, لیکن یقین جانے اور نبیوں میں اور خاتم الانبیاء میں فرق کتنا ہے کہ اور نبیوں کو اس نے کتاب دی ہے تو گھر بیٹھے نہیں دی, بلکہ بلا کر اس نے دی ہے. توریت موسیٰ کو دی, کہا آئیے تھوڑا سا اونچائی تک زحمت فرمائیے آپ, جی تھوڑا سا محنت کیجیے, آپ چڑھ کر آئیے تور تک اور دور تک تب ملے گی. عیسیٰ کو انجیل دی, کہا شجر زیتون تک آئیے. مختصر کر دوں, الفاظ کم کر دوں, جس نبی کو بھی اس نے کتاب دی یا چھوٹے چھوٹے صحیفے اور نبیوں کو دیے, گھر بیٹھے صحیفہ نہیں اتار دیا, نبیوں کو زحمت کر کے لینے کے لیے کتاب جانا پڑا. لیکن جب بات خاتم الانبیاء کی آئی تو اللہ نے کہا اے میرے پیارے حبیب, وہ اور نبی ہیں کہ جنہیں کتاب دینے کے لیے میں نے زحمت دی ہے. تم افضل الانبیاء ہو, تمہیں کتاب دینے کے لیے زحمت نہیں کرنی پڑے گی. میں تمہیں کہیں کتاب لینے کے لیے بلاؤں گا نہیں, جدھر جدھر تم جاتے چلے جاؤ گے ادھر ادھر پیچھے پیچھے ہم قرآن تمہارے لگا دیں گے. تم مکے میں رہو گے, قرآن مکے میں بھیجوں گا. تم مدینے میں چلے جاؤ گے, قرآن مدینے میں بھیجوں گا. تم حضر میں رہو گے, قرآن حضر میں آئے گا. تم سفر میں رہو گے, قرآن سفر میں آئے گا. تم گھر میں رہو گے, قرآن گھر میں آئے گا. تم میدان میں ہوگے, قرآن میدان میں ہوگا. تم کعبے میں ہوگے, قرآن کعبے میں آئے گا. تم میدان جنگ میں ہوگے, قرآن میدان جنگ میں آئے گا. یعنی تم جدھر جدھر بڑھتے جاؤ گے قرآن پیچھے پیچھے میں بھیجتا چلا جاؤں گا. اب کہیے تو ایک فقرہ کہہ کے اپنی بات تیزی سے آگے بڑھا دوں کہ جن کو کتاب لینے کے لیے جانا پڑے انہیں انبیاء کہتے ہیں, اور جس نبی کے پیچھے پیچھے قرآن لگا دیا جائے اسے خاتم الانبیاء کہتے ہیں. لیکن پروردگار نے خاتم الانبیاء کو بھی آواز دی اے میرے پیارے محمد, قرآن اور ہے, اہل بیت اور ہے. اللہ
نہیں گئے نبی کریم. شب معراج اور شبے گئے اور کیا لے کے آئے سب جانتے ہیں؟ سیب. وہ سیب کیا تھا؟ بشکل سیب نور عصمت تھا، نور شہزادی کونین تھا. اب اچھا جب بات یہاں تک آئی تو دو فقرے اور کہہ کے بات آگے بڑھاؤں. وہ آپ نے تناول فرما لیا، نور زہرہ منتقل ہو گیا. لیکن ہر پھل میں خوشبو ہوتی ہے کہ نہیں؟ آپ کو جب وہاں اللہ نے بلایا، دو نایاب چیزیں، نایاب صاحب نظر آئیں. ایک تو بولی وہ سنائی دی کہ آپ تھوڑا چونکے، علی کو تو میں وہاں چھوڑ کے آیا تھا، یہ یہاں یہاں. اور جب عرش سے آئے، علی سے گفتگو کی، لوگوں نے پوچھا، تفصیل کا موقع نہیں ہے، لوگوں نے پوچھا، نبی کریم نے معراج کا واقعہ بیان کیا اور کہا کلمن اللہ بلغت علی ابن ابی طالب. اللہ نے ہم سے لہجہ علی میں باتیں کی. تو اب جب آپ علی سے باتیں کرتے ہیں تو معراج میں لہجہ کردگار یاد آتا ہے. جب علی سے گفتگو کرتے ہیں تو لہجہ علی سن کر لہجہ کردگار یاد آتا ہے. اور معراج کی آدھی یاد، آدھی 50% یاد معراج کی تازہ ہو جاتی ہے. اور جب اللہ نے وہاں سیب دیا، آپ نے لیا، اب کیا خوشبو تھی وہ تو ہم نہیں بتا سکتے، لیکن تھی کوئی خوشبو کہ اس کے بعد جب وہ وقت آیا کہ صدیقہ طاہرہ تشریف لائیں، تو سب جانتے ہیں کہ نبی کریم در زہرہ پر اکثر جایا کرتے تھے. سفر میں جاتے تھے تو سب سے لاسٹ میں ملنے، اور واپس آتے تھے تو سب سے پہلے ملنے جاتے تھے، اور برابر خانہ زہرہ جاتے رہتے تھے. کیوں؟ آپ نے فرمایا بیٹی، تمہارے جسم سے وہی خوشبو آتی ہے جو خوشبو عرش میں اللہ نے ہمیں سیب عطا کیا تھا اس میں تھی. تو جو خوشبو سیب میں تھی وہی خوشبو تمہارے جسم سے آتی تھی. تو جب آپ خانہ زہرہ میں، قرب زہرہ میں آتے تھے اور خوشبو ملتی تھی، تو اس معراج میں ملے ہوئے سیب کی خوشبو آپ کے دماغ میں تر و تازہ ہو جاتی تھی اور معراج کی یاد آ جاتی تھی. اب سنیے، آپ لوگ کہتے ہیں کہ ارے نبی کریم جو زیادہ خانہ زہرہ میں جاتے تھے، معصومہ سے زیادہ باتیں کرتے تھے، علی سے زیادہ باتیں کرتے تھے، آپ صدیقہ کے بہت فضائل پڑھتے تھے، بیان کرتے تھے، علی کی بڑی عظمتیں بیان کرتے تھے. ارے بھائی کیوں نہ کرتے؟ اس لیے کہ یہ بیٹی تھی، یہ داماد تھے، تو کیا بیٹی اور داماد کی کوئی فضیلت نہ بیان کرے گا، تعریف نہ کرے گا؟ یہ بیٹی اور داماد کہہ کے رشتے کی چادر میں ساری فضیلتیں لپیٹ کر دفن کرنے کی ناکام کوشش ہے. میں آواز دوں گا، اے مسلمانوں خبردار، یہ فقرہ کہہ کے ان کی عظمتوں کو کم کرنے کی کوشش نہ کرو. نبی کریم جو علی اور زہرہ کے پاس آتے تھے تو بیٹی اور علی کے داماد ہونے کی حیثیت سے نہیں آتے تھے، بلکہ آپ لطف معراج لینے آتے تھے. آدھا معراج کا لطف زہرہ کے پاس مل جاتا ہے.
عظمت شہزادی کونین، بس اتنا کہہ دینا کافی ہے کہ ساری سرداریوں نے، ساری عظمت و جلالت نے، ساری سیادتوں نے اسی چوکھٹ پہ ڈیرے ڈال رکھے ہیں۔ گھر کا گہوارہ جنبا ہے اگر تو سید الملائکہ، باپ سید المرسلین، شوہر سید الاوصیاء، بیٹے سیدا شباب اہل الجنہ، اور خود سیدت و نساء العالمین، خاتون جنت۔ جس کے زیر قدم رکھے ہیں، جنت جس کی ملکیت میں ہے۔ اب عزیزو ہو سکتا ہے کہ کوئی سوچے کہ پھر اتنی عظیم و شان و صاحب اقتدار خاتون آخر فدق کا مطالبہ کرنے کے لیے پھر کیوں گئی، نہیں جانا چاہیے تھا۔ بس آخری بات وعدے کے ساتھ، 5 منٹ کے اندر زحمت تمام۔ کیوں گئی عزیزو؟ شہزادی دربار تک گئیں، مطالبہ فدق کیا، لیکن یقین جانے کہ جو فضا کے بنائے ہوئے سونے کو قبول نہ کرے، وہ کھجور کے درختوں کی چاہت کیا اپنے دل میں رکھے گی؟ سالب کو آیا کرنا تھا، کیا بات ہے، بابا بابا۔ گئے کیوں، پھر مطالبہ کیوں کیا؟ چہرے سے نقاب الٹنی ضروری تھی۔ تفصیل کا وقت نہیں ہے، بس سمیٹ کر جو وعدہ کیا میں نے، 5 منٹ کے اندر اپنی بات تمام کر دوں گا، ورنہ یہ بات ایسی جگہ پر آ گئی ہے کہ بہت سے رخ ہیں اور بہت سے گوشے ہیں جو پیش کرنے کی ضرورت تھی۔ لیکن انشاءاللہ پھر بقید حیات کبھی اگر ملاقات ہوئی تو باقی بات ہے۔ آپ گئیں، آپ نے مطالبہ کیا کہ یہ ہمارے بابا کی طرف سے ملی ہوئی ہماری وراثت ہے، تو کیا کہا گیا؟ کہ نہیں، تمہارے بابا کہہ گئے، کوئی تبصرہ نہیں کروں گا کہ حدیث کیسی ہے کیا ہے، جلدی جلدی۔ تو کیا کہا گیا؟ کہ نہیں، آپ اس کی وارث نہ ہوں گی۔ کیوں؟ اس لیے کہ تمہارے بابا کہے گئے ہیں کہ نحنو معاشر الانبیاء لا نرسو ولا نورس وکلو ما ترکناہ صدقہ، ہم گروہ انبیاء نہ وارث ہوتے ہیں نہ وارث بناتے ہیں، ہم گروہ انبیاء نہ وارث ہوتے ہیں نہ بنتے ہیں اور نہ وارث بناتے ہیں۔ جی سارا معاملہ تو بھائی بننے ہی بنانے والا ہے۔ تو معصومہ نے فرمایا کہ کیا تو نے قرآن نہیں پڑھا؟ کیا میرا بابا قرآن کے خلاف بول سکتا ہے؟ اور پھر مسئلہ وراثت ہم سے وابستہ تو کہا نہیں، اور جن سے مربوط نہیں ہے ان سے کہہ دیا، کہا قرآن کیا تم نے نہیں پڑھا؟ میرا باپ با کیا قرآن کے خلاف جائے گا؟ آپ نے متعدد آیتیں کوٹ کی وراثت کے اوپر، صرف 3 آیتیں جلدی جلدی حوالے کر دوں۔ آپ نے فرمایا قرآن مجید میں پروردگار عالم نے اعلان کیا ہے لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ، کہ وراثت تقسیم کرو اس طرح سے کہ لڑکی کو ایک اہرا اور لڑکے کو اس کا ڈبل، دوہرا حصہ دیا جائے۔ جناب زکریا کی دعا ہے کہ فَحَبْلِ مِن لَدُنْكَ وَلِيَّا، مجھے ایک ایسا ولی دے دے، وارث دے دے، یَرِثُنِی وَیَرِثُ آلِ یَعْقُوبَ مِن آلِ یَعْقُوبَ، کہ جو میرا بھی وارث ہو آلِ یَعْقُوبَ کا بھی وارث ہو۔ بس ایک آیت اور جلدی سے، وَوَرِثَ سُلَيْمَانُ دَاوُودَ،
मासूमा ने कहा कि यह आयत नहीं सुनी तूने, नहीं पढ़ी तूने कि वरेसा सुलेमानो दाऊद, के सुलेमान वारिस हुए दाऊद के। सुलेमान कौन है? नबी है। दाऊद कौन है? नबी है। सुलेमान वारिस हुए दाऊद के, यानी नबी के वारिस हुए। तो नबी ने वारिस बनाया, तो नबी ने अजरुए कुरान वारिस बनाया भी, और नबी अजरुए कुरान वारिस बना भी। दाऊद ने वारिस बनाया, सुलेमान वारिस बने, तो नबी वारिस बनता भी है और वारिस बनाता भी है। कुरान से तय है ये बात। कहा नहीं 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 नहीं, वो बस वो तुम्हारे बाबा बोल गए थे, तुम्हारे बाबा बोल गए थे कि हम अंबिया वारिस नहीं होते। यानी अब सुनिएगा, मासूमा कुरान पेश कर रही हैं कि ये आयत लो, ये आयत लो, ये आयत लो। कहा नहीं नहीं नहीं, वो तुम्हारे बाबा कह गए हैं ना कि हम नबी वारिस नहीं होते, बस बस, तो नबी कह गए हैं हम वारिस नहीं होते। यानी मासूमा जो नबी कहेंगे उसको हदीस कहते हैं ना, तो मासूमा कुरान पेश कर रही हैं और ये हदीस पेश कर रहे हैं। कहाँ हैं आप? बस आखिरी बात है अजीजो, मासूमा कुरान पेश कर रही हैं और ये कुरान का इनकार करके हदीस पेश कर रहे हैं, और आखिरी वक्त में जब नबी ने कहा कि लाओ कलमदावाद, मैं एक तहरीर लिख दूं और तुम्हें दे दूं कि मेरे बाद गुमराह ना होना, तो अब नबी जो लिखेंगे तहरीर वो हदीस ही तो होगी। यानी गोया नबी ये कह रहे हैं कि आओ हमसे हदीस ले लो। तो उम्मत ने क्या कहा? नहीं, हसबुना किताब अल्लाह, हमें हदीस नहीं चाहिए, हमारे लिए कुरान काफी है। भाई बहुत तवज्जो, नबी के आखिरी लम्हे हयात में नबी ने कहा हदीस ले लो, तो कहा हदीस नहीं लेंगे, हमारे लिए कुरान काफी है। फिदक के मरहले में मासूमा ने कहा कुरान ले लो, कहा हम कुरान ना लेंगे, नबी की हदीस काफी है। अमा मासूमा ने बता दिया कि न ये कुरान के पिता गुजार है, न हदीस के पैरोकार है, ये अपने नफ्स के परस्तार है। एक और सलवात पढ़े पर मोहम्मद, बस परवरदिगारा मोहम्मद वा